اب یہ اللہ یسلون کس سے کر رہا ہے؟ یہاں پہ محمد نے آپ کو بہت برے طریقے سے پھنسا دیا. کمپلیکیٹڈ. تو کمپلیکیشن سے باہر آئے نا, چھوڑ دینا اس کو. Never ever. یعنی کہ پاگل رہنا ہے چاہے جو بھی ہو جائے. بالکل بہترین سائل صاحب, انہوں نے پاگل رہنا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہی تو سب سے بڑی دقت ہے نا ایڈم صاحب, کہ بیوقوفی پتا چل جائے اس کے بعد بھی بیوقوف بن کے رہنا. اگر اللہ کی بک سے میں مسٹیک نکال سکوں جتنی مرضی, تو وی ہیو اے بگر پرابلم کہ انسان اللہ کے کلام سے اچھا کلام لکھ سکتا ہے. تھینک یو سو ویری مچ. نہیں مسٹیک, یہ آپ جو نکالنا چاہ رہے ہیں نا یہ مسٹیکس نہیں ہے, یہ صرف مس کنفیوژن ہے آپ کی. کیسے ابھی تو ثابت ہوا نا مسٹیک ہے. جے ہند دوستوں. دوستوں, اربوں کے ذہنی غلام جس کتاب کو خالق کائنات دوارا بھیجی گئی کتاب کہتے ہیں, جسے علم کا ذخیرہ کہتے ہیں, جسے سب سے مقدس مانتے ہیں, وہی کتاب دنیا کی سب سے وادسپت کتاب ہے. قتل و قتال نفرت سے بھری اس کتاب نے چاروں طرف لوگوں کو جمبی بنا کر انسانیت کو ختم کرنے کے لیے چھوڑ دیا ہے. اس کتاب نے اچھے خاصے انسان کے دماغ پر تالا لگا دیا ہے, اور یہ تالا اس قدر لگا ہے جسے کھولنا ناممکن سا ہے. اس تالے سے وہی لوگ آزاد ہو سکتے ہیں جن کے اندر ذرا سی بھی انسانیت زندہ ہے. ایکس مسلم مومنٹ نے اسی تالے سے لوگوں کو آزاد کرنے کی مہم چلائی ہے. ایکس مسلم روز اسی کتاب سے ایک ٹاپک اٹھاتے ہیں اور اربوں کے ذہنی غلاموں سے بات چیت کرتے ہیں. اسی سلسلے کے تحت آج ایک نوجوان شخص ایڈم سے بات چیت کرنے لائیو اسٹریم میں آیا. پوری بات چیت بہت ہی شاندار طریقے سے اور بہت ہی سالینتا کے ساتھ ہوئی, اور آخر میں اس نوجوان شخص نے مانا کہ اس کی کتاب میں کہیں نہ کہیں غلطی ضرور ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں ان کی کتاب میں کیا لکھا ہے جو کہ پوری طرح سے غلط ہے اور قطعی ماننے لائق نہیں ہے. جی مسٹر عبداللہ, انمیوٹ کیجیے گا پلیز. جی اوکے, جی کے بعد کچھ بات کرنی ہے آپ نے. آپ کا ٹاپک بہت کمپلیکیٹڈ ہے. اوکے تو آپ کیوں جڑے ہیں؟ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ نے اس طرح کا ٹاپک چوز ہی کیوں کیا ہے. اچھا ایسا کہیں, ذرا تحیات سنا دیں پہلے تاکہ پھر میں پتہ لگے آپ مسلمان ہیں کہ نہیں. التحیات اللہ والصلاوات والطیبات والسلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول. اسی التحیات کی وجہ سے ہی میں نے یہ ٹاپک پک کیا. مطلب کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ قرآن کو فالو کریں حدیث کو نہ کریں؟ نہیں میں یہ تو نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں عطایات کی وجہ سے ہی. عطایات کا میننگ کیا ہے؟ جو آپ نے ساری عطایات پڑھی ہے اس کا میننگ کیا ہے؟ Of course, اس میں دعا کر رہے ہوتے ہیں ہم اپنے لیے. اپنے لیے کر رہے ہوتے ہیں؟ پروفیٹ محمد کے لیے بھی کر رہے ہوتے ہیں نا. دیکھیں تو اسی لیے کر رہے ہوتے ہیں نا, کیونکہ آپ کو پتا نہیں ہے کہ جنت جائے گا کہ نہیں جائے گا. نہیں ایسا نہیں ہے بالکل. اوکے اللہ قرآن میں کہتے ہیں نا کہ اس کو پتا نہیں ہے کہ محمد کو. محمد کہتے لوگوں کو مجھے پتا نہیں ہے کہ میں جنت جاؤں گا کہ نہیں جاؤں گا. دیکھیں پھر ان کو پروفٹ بنانے کا تعلق ہی کیا تھا اگر انہوں نے نہیں جانا تھا جنت میں؟ تو بہترین. تو قرآن میں پھر ایسی آیت ہونے کا تعلق ہی کیا تھا؟ کیوں ہے آئی لو یو بہترین آپ نے بات کی ہے. لوگوں کو ڈرانے کے لیے جو لوگ جیسے جیسس کو فالو کرتے ہیں لوگ ان کی پیروی کرتے ہیں. اس آیت کا جیسس سے کوئی تعلق ہی نہیں, دور دور تک اس آیت کا جیسس کا تعلق نہیں. ہر جگہ پہ جیسس کو ڈالنے کی ضرورت نہیں نا ہوتی سر. اس آیت کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں جیسس کے ساتھ. ٹھیک ہے, قرآن چیپٹر 46 آیت نمبر 9 کہہ دے کہ میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں اور مجھ کو معلوم نہیں ہے کیا ہونا ہے مجھ سے اور تم سے. وہ محمد خود کہہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا. اللہ کہہ رہا ہے بلکہ محمد کو کہ کہہ دے یار مجھے تمہیں نہیں پتا کہ جنت جاؤ گے جہنم جاؤ گے. تو پھر محمد کو آپ لوگ اتنا ہر وقت, اچھا آپ ہر وقت محمد پیس پیو پونم پیس پیو پونم کرتے ہیں نا؟ بالکل. کیا وہ پیس میں نہیں ہے؟ دیکھیں یہ تو کوئی بات نہیں کرنے والی ہوئی نا سر. جو بندہ پیس میں ہوتا ہے اس کو پیس بھیجنے کی ضرورت کیا ہے؟ کتنا کو پیس بھیج لیں گے؟ اگر بندہ آلریڈی پیس میں ہے تو اس کو مزید پیس کیا بھیجیں گے آپ؟ ایز اے ریسپیکٹ ہم لوگ یوز کرتے ہیں ورڈ. نہیں ریسپیکٹ کے لیے تو حضرت لگ گیا نا. اس پہ تو شاید ہم نے باقاعدہ دو سٹریم بھی کی تھی نا ایڈم صاحب ایک ڈیڑھ سال پہلے. جی بالکل کی تھی, وہ ٹائم گزر گیا بھائی میرا مجھے. جو بندہ آلریڈی پیس میں اس پہ پیس کیسے بھیج سکتے ہیں بھائی؟ As a respect use کرتے ہیں والے words. حضرت, وہ تو حضرت لگ گیا نا سر. ساتھ لگا سکتے ہیں سر, حضرت لگ گیا ہے. حضرت means sir in other words, right? آپ نے already عزت دے دی ہے, peace بھی upon him کیوں لگاتے ہیں؟ اچھا ایک بات بتائیں,
آپ کسی اور نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگاتے ہیں؟ نہیں بالکل بھی نہیں. کسی اور کے ساتھ نہیں لگاتے, صرف محمد کے ساتھ لگاتے ہیں, رائٹ؟ جی بالکل. اس کا مطلب ہے باقی سارے نبی پیس میں ہیں سوائے آپ کے محمد کے, رائٹ؟ سب ہی ہیں, بالکل سب ہی ہیں, سب جتنے بھی پروفٹس آئے ہیں. سر کسی اور پہ آپ پیس نہیں نا بھیجتے, باقی سب پہ تو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, محمد کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم لگاتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے پرابلم محمد میں ہی ہے کہ اس کو رضی اللہ عنہ نہیں کہتے ہم لوگ, علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ چلو علیہ السلام کہتے ہیں, ان پہ سلام بھیجتے ہیں آپ, ٹھیک ہے؟ سلام ہو ان پہ جو سلام کے حقدار ہیں, رائٹ؟ علیہ السلام یعنی سلام کے حقدار, بہترین ہو گیا. محمد کو آپ سلام کا حقدار نہیں کہتے, محمد پہ تو آپ پیس بھی اپنے میں لگاتے ہیں. کیوں؟ دیکھیں قرآن میں یہ چیز ہے, درود بھیجو ان کے اوپر. نہیں ہے قرآن میں. کیا یہ قرآن میں نہیں ہے؟ نہیں ہے. آپ کو دکھاؤں ابھی؟ دکھائیں پلیز. اوکے ویٹ, میں ویٹ کر رہا ہوں. بچہ نیا نیا ابھی. جی جی بالکل لگ گیا پتا. چیپٹر نمبر 33 ورس نمبر 56. 33 کی 56 کھولنی ہے؟ جی. اوکے, یہ تو وہی ہے جو میں بول رہا تھا, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس میں کہاں ہے درود؟ درود بھیجنے کے لیے کہا گیا ہے نا ہمیں. کہاں ہے درود اس میں؟ او سوری, میں تو دکھائی نہیں رہا, غلط سکرین پہ لے گیا میں. سوری یار, سوری مائی بیڈ یار, یہ والی تو سکرین نہیں دکھ رہی, یہ والی دکھ رہی تھی. سوری یار, یہ لے سوری. ہاں اس میں درود کہاں ہے؟ لفظ درود دکھا, درود عربی کا لفظ ہے, لفظ درود دکھا. یصلون علی النبی. یصلو اللہ درود بھیجتا ہے؟ سلام یعنی اللہ سلام, سلام تو عربی کا لفظ ہے, اللہ سلام بھیج رہا ہے لیکن وہ کہہ رہا ہے یصلون. لیکن اس کی ٹرانسلیشن پہ آپ آئے نا ایک دفعہ. سر یصلون بھیج رہا ہے اللہ, سلام عربی کا لفظ ہے کہ نہیں؟ جی عربی کا لفظ ہے. اوکے تو یہاں پہ تو اللہ نے سلام نہیں لکھا, اللہ نے یصلون لکھا ہے. اب ایک دفعہ اس کی ٹرانسلیشن تو اوپن کریں. سر میں نے نہیں کرنی, ہم عربی کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں. جب میں ٹرانسلیشن کرتا ہوں تو آپ لوگ کہتے ہیں نہیں عربی دیکھو عربی دیکھو, تو آج میں عربی میں بات کر رہا ہوں تو آپ ٹرانسلیشن بھی کیوں جا رہے ہو؟ مطلب جہاں سے آپ کا لگتا ہے وہاں پہ آپ ٹھیک ہیں نا؟ ارے نہیں بھائی, اللہ نے قرآن عربی میں بھیجا نا, مجھے بتائیں یصلون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آرٹیکل ڈھونڈ رہا ہوں ایڈم صاحب. دعا. سوری, دعا. اللہ دعا کرتا ہے؟ جی اللہ دعا کرتا ہے, بہترین. لو جی سہیل بھائی, اللہ نبی کے لیے دعا کرتا ہے, اللہ نبی کے لیے دعا کرتا ہے, آپ نے سن لیا, انہوں نے جی بھی بولا ہے. اگر اللہ نبی کے لیے دعا کرتا ہے تو دعا کر کس طرح ہے؟ اللہ سے بڑا اللہ کون ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو قرآن کی عربک ہے یہ ریئل جو عربک آج کل کے زمانے کی ہے وہ والی عربک نہیں ہے. اوکے, جو قرآن کی یہ والی عربک ہے اس کی ڈکشنری 8th سینچری میں جو لکھی گئی تھی وہ دکھا دیں. یہ اسے سپیریئر ہے. اوکے یہ اسے سپیریئر ہے, پرفیکٹ. تو اس کی عربک میں ادھر یصلون کا مطلب کیا ہے؟ درود بھیجنا. اوکے درود بذات خود عربی کا لفظ ہے, اللہ درود بھیجتا ہے؟ جی بالکل, فرشتے. اور اوکے درود پر, درود پڑھ کے سنائیں کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد. اوکے اللہ درود بھیجتا ہے اور اللہ درود میں کہتا ہے اللہم صلی علی, اللہ محمد پہ درود بھیجتا ہے اور اللہ درود میں پڑھتا ہے اللہم صلی علی. ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ یو آر سیئنگ؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ درود بھیجتا ہے محمد پہ جس میں اللہ خود کو پکارتا ہے کہ تو محمد پہ یصلون کر. کیسے ہو سکتا ہے یار؟ سو یصلون کا مطلب ہے درود اور اللہ درود کے اندر خود یصلون کر رہا ہے. سو یو انڈرسٹینڈ واٹ یو آر سیئنگ؟ اللہ یصلون کرتا ہے اور یصلون کا مطلب ہے درود اور درود میں اللہ کرتا ہے صلے. سو اللہ صلے کرتا ہے تو درود میں اللہ پھر درود بھیجتا ہے اور پھر درود میں اللہ پھر درود. یا تو سرکولر ہو گیا یار, یہ تو انفائنائٹ لوپ بنا دیا آپ نے. دیکھیں سٹارٹنگ والا جو ورڈ ہے اس کا مطلب ہے کہ اللہ مجھے برکت دے, اللہ صلی علی. اوکے برکت بتاتے ہیں خود عربی کا لفظ ہے تو اللہ یہاں پہ برکت ڈال دیتا. یہ ہم اپنے لیے کر رہے ہیں فی الحال, تو اگلی آیات اپنے لیے نہیں کر. سر نہیں سر, سر جھوٹ نہیں بولنا سر, سر جھوٹ نہیں بولنا سر. یہ دیکھیں آپ کو درود دکھاؤں, درود میں برکت ہے. درود کا پہلا پارٹ ہے اللہم صلی علی محمد اور دوسرا پارٹ ہے اللہم بارک علی محمد, تو برکت ہے. تو صلی کا مطلب برکت نہیں ہو سکتا, ورنہ پھر اللہ دو لائنوں میں صرف ایک ورڈ کو چینج نہ کرتا.
سلے کا مطلب برکت اگر ہے تو اللہ نے برکت ویسے بھیج دی, اللہ برکت کا لفظ یوز کرتا. اللہ کو پتا ہے برکت کسے کہتے ہیں, آپ کو نہیں پتا, اللہ کو پتا ہے. ٹھیک ہے, نیکسٹ آرگیومنٹ. اور جلیبی سوچیے, اور جلیبی سوچیے, پھر عربی دکھاؤں گا آپ کو. جلیبی نہیں بنی ہے. پہلے کون سی جلیبی بنی؟ کافی بن رہی ہے, ٹینشن نہ لیں, آپ آگے چلیں, میں آپ کے ساتھ ہوں, ٹینشن نہ لیں. نہیں, آپ کہنا کیا چاہتے ہیں پہلی بات یہ بتائیں. بھائی مجھے سلے, یہاں پہ سلے کا مطلب چاہیے کیا ہے. دیکھیں آج کل کی جو ہے عربک, اس میں تو یہاں پہ دعا آتا ہے. ٹھیک ہے, دعا تو اللہ دعا کرتا ہے. جی اللہ دعا کرتا ہے نا یار, اس کو درود کہتے ہیں یہاں پہ, ورڈ درود یوز ہو. تو درود, ارے بھائی درود میں خود کہا جا رہا ہے اللہ تو سلے کر, یہ درود ہے. اللہم صلی علی محمد, اللہم اے اللہ تو کر صلی علی محمد. تو یہاں پہ صلی اور یسلون سیم چیز ہے. صلی از دا بیس ورڈ فار یسلون. یسلون صرف کہتے ہیں ٹو ہم, ٹوورڈز ہم, سینڈز ہم ٹوورڈز ہم, یسلون کی طرف. تو سیم تھنگ. آگے چل, اس سے یہ ہے کہ ہمارا درود غلط ہے نا. میرا کہنے کا مطلب ہے یہاں پہ یسلون کا مطلب کیا ہے, آپ کو بتایا درود ہے. اوکے درود میں اللہ کہہ رہا ہے اللہم صلی, سو اللہ پھر دعا کر رہا, پھر اللہم صلی کا مطلب ہے یا اللہ, او اللہ تو صلی کر محمد پر. اب صلی پھر آ گیا بھائی, سیم پرابلم آ گئی. یسلون کا بیس ورڈ ہوتا ہے صلی, تو پھر آپ وہیں پہ پھنس گئے. درود اللہ خود سے کہہ رہا ہے اے اللہ, سو بیسیکلی آپ کا نام ہے عبداللہ, سو عبداللہ عبداللہ سے کہہ رہا ہے اے عبداللہ تو محمد پر صلی کر. سو اللہ اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ تو محمد پر صلی کر. ہاں عبداللہ بول, آپ کو بتایا یہاں پہ درود ہی ہے اس کا مطلب. ارے بتا درود میں, درود کا پہلا سینٹنس کیا ہے, اللہم صلی علی. تو اس کا مطلب ہے کہ درود میں اللہ اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں محمد پر درود کروں. تو جب اللہ خود درود کر رہا ہے تو ہم درود کریں تو بات صحیح بنتی ہے, کیونکہ ہم اللہ کو کہتے ہیں تو محمد کے لیے صلی کر. اللہ کس اللہ کو کہہ رہا ہے کہ محمد کے اوپر صلی کر؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہی درود پڑھتا ہوگا اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہوں گے. اوکے کوئی اور درود پڑھتا ہے بتا دے, بتا دے کون سا درود ہے جو اللہ پڑھتا ہے؟ ایک ہی درود ہے, اور تو کوئی درود ہی نہیں ہے, صرف صلی اللہ علیہ وسلم بس. اوکے اللہ محمد کے اوپر صلی کرتا ہے. ونس اگین یسلون کا ہی تو مطلب پوچھ رہا ہوں میں, یسلون کا ہی تو مطلب پوچھ رہا ہوں. جو آپ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایسے ہی ہے جیسے میں آپ کو کہوں بلیس یو. جب کوئی بندہ چھینک مارتا ہے تو آج کل شارٹ فارم میں کہا جاتا ہے بلیس یو. بلیس یو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں تیرے پہ بلیسنگ بھیج رہا ہوں, اس کا فل فارم ہے گاڈ بلیس یو. تو صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اپنے شارٹ فارم بنائی ہوئی ہے کہ صلی صرف اللہ ہی کر سکتا ہے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتے ہیں. ناؤ اللہ اگر صلی کرتا ہے تو وہ کس سے صلی کر رہا ہے؟ کیونکہ آپ جب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اللہ کا صلی ہو تیرے پہ. ناؤ اللہ اگر صلی کروا رہا ہے تو کس کا صلی کروا رہا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر آپ پہلے اس کی ٹرانسلیشن دیکھیں گے. سر صلی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ درود دعا, دعا پرفیکٹ. تو اللہ جب دعا کرتا ہے تو کس سے کرتا ہے؟ یہ دیکھو اس کا ایسے ہی ورڈ میننگ بنتا ہے, پیس بی اپون ہی انگلش. او مائی گڈنس, یہ دیکھو میرے بھائی پرابلم دیکھو. لین لیکسیکون دے رہا ہوں, یہ کلاسیکل عربک کی ڈکشنری ہے اور آپ کو دکھانے لگا اس وقت اس کا لین لیکسیکون, آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں. یہ لین ایڈورڈ لیکسیکون ڈکشنری ہے جو کہ کلاسیکل عربک آف دا قرآن ڈکشنری کہی گئی ہے. لین لیکسیکون ہے سر سلے. اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے سلے کا مطلب جو ہے نا وہ بنتا صرف اور صرف یہ ہے دعا, پریئر, سپلیکیشن. ناؤ دا پرابلم از آپ کو اس کے اندر جلیبی بنانی پڑے گی یہاں پہ, کیونکہ اللہ میاں کی وجہ سے جلیبی بنانی پڑے گی. اللہ میاں کی وجہ سے جلیبی بنانی پڑے گی کہ جب آپ اس کو لین لیکسیکون کے اندر ہی قرآن کے اندر جا کے انالیسس کرتے ہیں روٹ ورڈ سلو کے اوپر, تو آپ کے پاس سلے ہمیشہ پریئر کے لیے آتا ہے, دعا کے لیے. دعا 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 دعا. اور جیسے ہی اللہ کی طرف سلے آ گیا آپ نے کہہ دیا بلیسنگ, حالانکہ بلیسنگ کے لیے لفظ برکت ہے. لیکن جیسے ہی اللہ کرنا شروع کرتا ہے سلے تو آپ لوگ میننگ چینج کر دیتے ہو. لیکن جو آیت آپ نے مجھے دی ہے وہ بڑی گمبھیرتا والی آیت ہے, ٹھیک ہے. وہ گمبھیرتا والی آیت اس لیے ہے کہ وہاں پہ دو ناؤن ہیں, میں آپ کو دوبارہ دکھاتا ہوں.
یہاں پہ دو ناؤن ہیں, اللہ اور ملائکہ, دو ناؤنز ہیں, اینجلز اور اللہ. ملائکہ بلیسنگ بھیج نہیں سکتے, ملائکہ بلیسنگ اس لیے نہیں بھیج سکتے کہ ملائکہ کو اللہ کی بلیسنگ بھیجنی ہے, خود کی نہیں بھیج سکتے. کوئی بھی بندہ اپنی بلیسنگ نہیں بھیج سکتا. اس آیت میں اگر آپ بلیسنگ کریں گے تو پھر ملائکہ بھی اللہ ہیں کیونکہ وہ اپنی بلیسنگ بھیج رہے ہیں, اور اگر بلیسنگ نہیں کریں گے, پریئر کریں گے تو اللہ دعا کر رہا ہے, اور اگر اللہ دعا نہیں کر سکتا تو ملائکہ تو دعا کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے ملائکہ کے لیے دعا ہو گیا تو پھر اللہ کے لیے کیا ہوگا؟ کیونکہ ایکشن ایک ہے, ناؤن دو ہیں, اور ان میں سے ایک ناؤن دعا نہیں کر سکتا اور ایک ناؤن جو ہے وہ بلیسنگ نہیں کر سکتا. اب ہم پھنس گئے ہیں اس آیت میں ایک سرکولر ریزننگ کے اندر. اب مجھے بتائیں آپ کہ یہاں پہ اس یسلون کے ساتھ کروں میں کیا؟ میں نے اب آپ کو کلاسیکل عربک کی ڈکشنری دکھا دی. دیکھیں ہم نے جو ٹرانسلیشن پڑھی اس میں درود اور سلام ہی پڑھا ہے, دعا پڑھا ہے. نہیں سر, آپ نے درود سلام دعا جو بھی پڑھا ہے وہ تو غلط ہو گیا نا یہاں پہ, کیونکہ اللہ درود بھیج رہا ہے تو پھر اللہم صلی اللہ وہاں پہ پھنس گیا, تو پھر صلی تو پھر آ گیا وہیں پہ. پرابلم یہ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی جو ہے نا وہ چوری کا مال پکڑتے تھے, چونکہ وہ چوری کا مال پکڑتے تھے اور اللہ کو انہوں نے ایک بنا دیا, تو یہاں پہ پرابلم ہے. اب اگر آپ کرسچن اسکرپچر کو دیکھتے ہیں جہاں سے اس ٹائپ کی چیزیں چوری کی گئی ہیں, تورا اور انجیل کو, تورا اور انجیل کو جہاں سے چوری کی گئی ہیں یہ مال, وہاں پہ اگر کرائسٹ اس دنیا میں ہیں تو وہ یسلون کرتے ہیں, تو دیٹ میک سینس کیونکہ اس دنیا میں وہ انسانی روپ میں آئے ہیں اور وہ اپنے رب سے, اپنے فادر سے بات چیت کرتے ہوئے یسلون کر سکتے ہیں بیکاز انہیں اس دنیا میں کچھ چاہیے. ناؤ پرابلم یہ ہے, اللہ تو ہے اکیلا بےچارا, نہ تو اس کا آگا کوئی نہ اس کا پیچھا کوئی. اب یہ اللہ یسلون کس سے کر رہا ہے؟ یہاں پہ محمد نے آپ کو بہت برے طریقے سے پھنسا دیا. کمپلیکیٹڈ, تو کمپلیکیشن سے باہر آئے نا, چھوڑ دینا اس کو. Never ever. یعنی کہ پاگل رہنا ہے چاہے جو بھی ہو جائے. بالکل بہترین سائل صاحب, انہوں نے پاگل رہنا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہی تو سب سے بڑی دقت ہے نا ایڈم صاحب, کہ بیوقوفی پتا چل جائے اس کے بعد بھی بیوقوف بن کے رہنا. اگر اللہ کی بک سے میں مسٹیک نکال سکوں جتنی مرضی, تو وی ہیو اے بگر پرابلم کہ انسان اللہ کے کلام سے اچھا کلام لکھ سکتا ہے. تھینک یو سو ویری مچ. نہیں مسٹیک یہ آپ جو نکالنا چاہ رہے ہیں نا, یہ مسٹیکس نہیں ہے, یہ صرف مس کنفیوژن ہے آپ کی. کیسے ابھی تو ثابت ہوا نا مسٹیک ہے, ابھی تو نگری کی ہے کہ ہاں یہ تو مسئلہ ہے, تو نے نگری کی ہے. اب کے سامنے کوئی بڑا مولانا لائک ذاکر نائک آئے پھر, یار میں نے آپ کے لے کے آ جانا لائک ذاکر نلائک کو چیلنج کیا ہوا ہے, آپ کے انجینئر محمد مرزا کو چیلنج کیا ہوا ہے, مولانا طارق جمیل کو چیلنج کیا ہوا ہے, مولانا طارق مسعود کو چیلنج کیا ہوا ہے. آپ کو میں یہ کہتا ہوں, آپ چاروں کو اکٹھا لے آؤ دنیا کی کسی بھی نان مسلم کنٹری کے اندر, میں ود فیس سٹیج پہ آؤں گا لیکن چاروں اکٹھے ہونے چاہیے, چاروں کے ساتھ 4-1 ڈیبیٹ کروں گا. جاؤ لے آؤ. تو دیکھا دوستوں, یہی اصل اسلام. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز کر لیں, ساتھ میں بیل بٹن بھی دبا دیں جس سے ہماری آنے والی ویڈیو لگاتار آپ تک پہنچتی رہے. ہم آگے بھی اسی طرح اسلام کو ایکسپوز کرتے رہیں گے. ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں. اسلامک کٹ سے بچیں, اپنا خیال رکھیں. جے ہند, وندے ماترم.